لاہور سے خبر شامل کرتے ہیں جہاں پر میٹرک کے سالانہ نتائج کے بعد کلاس 9 کے امتحانی نتائج کی تاریخ بھی سامنے آ گئی۔ ڈیلی پاکستان گلوبل کے مطابق لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سمیت پنجاب کے تمام تعلیمی بورڈز 22 اگست کو نویں جماعت کے نتائج کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ نویں جماعت کے کل نمبر 550 ہیں، جن میں سے پاس ہونے کے لیے 182 نمبر حاصل کرنا لازمی ہے۔ ایک بار پھر آپ کو بتاتے چلیں کہ میٹرک کے سالانہ نتائج کے بعد کلاس 9 کے امتحانی نتائج کی تاریخ بھی سامنے آ گئی۔ ڈیلی پاکستان گلوبل کے مطابق لاہور بورڈ آف انٹرمیڈیٹ اینڈ سیکنڈری ایجوکیشن سمیت پنجاب کے تمام تعلیمی بورڈز 22 اگست کو نویں جماعت کے نتائج کا اعلان کرنے جا رہے ہیں۔ نویں جماعت کے کل نمبر 550 ہیں، جن میں سے پاس ہونے کے لیے 182 نمبر حاصل کرنا لازمی ہے۔